FBR ने चुपके से तमाम सार्फिन जो किसी भी बड़े मार्ट से अपनी रोज़मर्रा की किचन की ख़रीदारी करते हैं या घर की चीज़ें ख़रीदते हैं, हर ट्रांजैक्शन पर ₹1 की सर्विस फ़ी चुपके से बग़ैर किसी को बताए इम्पोज़ कर दी गई है। इसके बारे में आज की हमारी वीडियो है। हम आपको बताएंगे कि ये सार्फिन के साथ क्या किया गया है और क्या इसकी कोई अमेंडमेंट फाइनेंस बिल 2021 में इसकी कोई पेश की गई थी या किसी काबीना से इसकी अप्रूवल ली गई है। क्या FBR आज खुद से सार्फिन पर ये टैक्स लगा सकता है सर्विस चार्ज के नाम पर, जबकि सर्विस फ़ी जो है वो टोटल जहाँ पे ये POS मशीन लगाई गई है वो तमाम जो स्टोर बड़े बड़े मार्ट हैं, आउटलेट्स हैं, ग्रोसरी स्टोर्स हैं या कैश एंड कैरी के जो स्टोर्स हैं, उन बिजली का इस मशीन को चलने के लिए जो बिजली इस्तेमाल होनी है, जो इसको इस्तेमाल करने के लिए जिस लेबर की ज़रूरत पड़नी है, जिस स्टाफ की ज़रूरत पड़नी है, उसमें से कोई चीज़ भी FBR प्रोवाइड नहीं कर रहा। तो फिर ये सर्विस फ़ी FBR किस चीज़ की ले रहा है, इसके ऊपर आज हम आपसे इसके बारे में हम आपको मालूमात देंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको मैं बताता चलूँ, 9 अगस्त 2021 को FBR ने SRO नंबर 1006 एक जारी किया है। इस SRO के पैराग्राफ नंबर जो 2 है उसकी लैंग्वेज को अगर हम देखें तो FBR कह रहा है द POS सर्विस फ़ी of ₹1 per invoice shall be collected by the ₹1 from the customer and shall be deposited along with the monthly sales tax return, which is being amended to include a row for POS service fee. This row shall be auto-populated by the system based on the invoices generated and recorded at the board's computerized system. The POS service fee collected each month shall be deposited by the T1 retailer in a separate head of account. यानी कि जो सेल्स टैक्स वो ग्रोसरी या कैश एंड कैरी वाला जो जमा करवा रहा है, ये ₹1 का जो है इसका हेड ऑफ अकाउंट ही सेपरेट बनाया गया है और वो इस चीज़ का पाबंद होगा कि वो इस रोज़ाना की जितनी इनवॉइस बनती हैं, जितनी बिलिंग बनती है, उसका ₹1 जो रोज़ाना का इकट्ठा होगा, जो एक अंदाज़े के मुताबिक, जो हमारा रफली अंदाज़ा है, ये हम इसमें गलत भी हो सकते हैं, इसमें हम दुरुस्त भी हो सकते हैं, कि 300 मिलियन सालाना FBR ये ₹1 जो करके इकट्ठा करेगा, जो आवाम की जेब से जाएगा और जो इसके FBR के ख़जाने में ये जमा होगा। इस चीज़ की कोई मीडिया में या अखबारात के ज़रिए अवामुन्नास को इसकी आगाही नहीं दी गई है। कोई फाइनेंस बिल जो 2021 है उसमें हमें इसके बारे में कोई डिटेल नहीं मिलती है। अब ये सवाल ये है कि जो POS मशीन है, इसके बारे में FBR के जो सरकर्दा हैं उनका कहना ये था कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट मशीनें जो हैं FBR तमाम रिटेल आउटलेट्स पर नस्ब करेगा ताकि ये कि सिस्टम में इस चीज़ की पूरी मालूमात रह सके कि शॉपिंग जो हो रही है, जो उनकी रोज़ाना का जो रिकॉर्ड है उसको मॉनिटर किया जा सके। व्यूअर्स, यहाँ पे हम आपको ये भी बता दें कि 9 अगस्त 2021 को इस SRO के साथ एक जो दूसरा जो एक इसमें है वो ऐसा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसकी लैंग्वेज के मुताबिक ये SRO 1006 है 2021 का, सेल्स टैक्स की नोटिफिकेशन है। इन एक्सरसाइज ऑफ द पावर्स कन्फर्ड बाय द फर्स्ट प्रोवाइजो टू सबसेक्शन 1 of Section 23 of the Sales Tax Act 1990, the Federal Board of Revenue is pleased to specify as under a standardized format for invoices issued under Sub-Rule 5 and 6 of the Sales Tax Rules 2006। इसकी जो लैंग्वेज के मुताबिक तमाम जो POS रिटेलर्स हैं जहाँ पे ये मशीन लगाई गई थी, जहाँ पे ये जो बड़े बड़े मार्ट्स हैं, कैश एंड कैरीज हैं, ग्रोसरी स्टोर्स हैं, आपने देखा मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में जो बने हुए हैं, तमाम जहाँ पे मशीन है उनको इस चीज़ का पाबंद किया गया था कि वो इनवॉइस को बनाएंगे जिसमें उनका बिज़नेस नेम और ब्रांड नेम आएगा, कंप्लीट एड्रेस उस बिज़नेस की लोकेशन की आएगी
انہوں نے اپنا سیلز ٹیکس رجسٹریشن نمبر اس میں دینا ہے، NTN نمبر پرووائڈ کرنا ہے، اس کے بعد انہوں نے ٹیکس آفس جو جہاں پہ وہ رجسٹرڈ ہیں اس کا نام دینا ہے، اور یونیک POS رجسٹریشن نمبر جو ہے وہ اس کے اوپر مینشن ہوگا۔ جہاں تک انوائس کی ڈیٹیلز ہے اس میں آپ نے یونیک سیکوینشل انوائس نمبر آنا تھا، ڈیٹ اینڈ ٹائم آف سیل ہے، موڈ آف پیمنٹ ہے، آپ کیش کے ذریعے دے رہے ہیں، ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ یا کوئی دیگر واچر آپ یوز کر رہے ہیں تو اس کے ذریعے اس کی معلومات اس پہ ہونی تھی، اور اگر بزنس ٹو بزنس ٹرانزیکشن ہے تو اس کی بھی آپ نے معلومات اس کے رسیٹ کے اوپر آپ کی مینشن ہوگی۔ نمبر C پہ ٹرانزیکشن ڈیٹیلز میں تھا کہ آئٹم وائز ڈسکرپشن آف گڈس آ جائے گا، ٹیکس ریٹ فار ایچ آئٹم، مثلا GST اس کا سیپریٹ اور جو اس کی ویلیو اس کا سیپریٹ آ جائے گا، آئٹم وائز کوانٹٹی آف گڈس آ جائے گا اس میں، ٹیکس اماؤنٹ، ٹوٹل سیل ویلیو، ٹیکس چارج آن دا انوائس، اور اگر آپ نے اس دکاندار نے کوئی ریٹیلر نے کوئی ڈسکاؤنٹ دیا ہے تو وہ اس میں مینشن ہوگا، اور نمبر 8 پر اس کو مینشن کیا گیا POS سروس فی آف ₹1 پر انوائس۔ اب اگر ایک صاحب ہے، ایک گھر والا ہے، وہ شاپنگ کرنے جاتے ہیں تو وہ جتنی دفعہ وہ جائیں گے وہ بے شک 10 روپے کی چیز لے رہے ہیں، 100 روپے کی چیز لے رہے ہیں یا جتنی مالیت کی بھی لے رہے ہیں، ₹1 سروس چارجز جو ہے وہ اس رسید میں ان کو دینا پڑے گا۔ یہ اس چیز کی آپ کے ہے کہ آپ نے اس آؤٹ لیٹ کو یوز کیا ہے، وہاں سے آپ نے شاپنگ کی ہے اور آپ نے اس کی ₹1 سروس چارجز میں آپ دیں گے۔ یہاں ویورز سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو چیز آپ خرید رہے ہیں اس پہ آلریڈی سیلز ٹیکس آپ پے کر رہے ہیں، وہ سیلز ٹیکس بھی حکومت کے خزانے میں جاتا ہے، اور جو اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ ہے باقی جو ایریا کے ممالک سے آپ دیکھیں، حتیٰ کہ یہ ہم آپ کو یہاں یہ بتاتا چلیں کہ ہر روز ہم نیوز میں یہ سنتے ہیں کہ چینی کے ریٹ بڑھ رہے ہیں، ₹100 سے زیادہ ہو گئے ہیں، لیکن اس چینی کے اوپر جو حکومت پاکستان سیلز ٹیکس لے رہی ہے وہ اس کو ویو نہیں کر رہی، اس کو ختم نہیں کر رہی۔ اگر حکومت پاکستان اس سیلز ٹیکس کو ختم کر دے تو چینی کا ریٹ کافی حد تک اس میں گر سکتے ہیں، لیکن حکومت چینی کے معاملے میں شوگر مل مالکان کے ساتھ یا باقیوں کے ساتھ تو لڑائی جھگڑا کرتے ہمیں نظر آتی ہے، ان سے گفت و شنید کرتے ہوئے نظر آتی ہیں، لیکن جو خود وہ اپنی پاکٹ سے دے سکتی ہے، جو عوام کی داد رسی کر سکتی ہے، ہم نے دیکھا یہ ہے کہ حکومت نہ آٹے میں اپنا سیلز ٹیکس چھوڑ رہی ہے، نہ چینی کے مد میں چھوڑ رہی ہے، نہ دیگر جو بھی اشیاء روزمرہ کی ضروریات کی ہے، کسی چیز میں بھی حکومت نے بلکہ ٹیکسز میں کمی نہیں کی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آئے دن آپ دیکھ رہے ہیں کہ گھی کی قیمتوں میں، آئل کی قیمتوں میں، اور یہ چائے کی قیمتوں میں، آپ کے آٹا جو روز بروز مہنگا ہو رہا ہے، چینی آپ 10 دن بعد اسٹور پہ کوئی چیز خریدنے جائیں، 15 دن بعد لینے جائیں، اور اب تو یہ ہو گیا ہے کہ اگر آپ ہفتے بعد بھی لینے جائیں تو آپ کو چیزوں کی قیمتیں گزشتہ پرچیزنگ کی نسبت آپ کو ان کی قیمتیں بڑی ہوئی مل رہی ہیں۔ تو یہ سارا ٹیکس کا ایک ایسا نظام ہے، اس کو چپ چپیتے سے آپ کہہ لیں کہ ٹیکس امپوز اس طریقے سے کیا جا رہا ہے کہ کوشش اب یہی نظر آ رہی ہے کہ عوام کی جیب سے جو کچھ بھی ہے وہ ان سے نکال لیا جائے۔ ویورز، لا سمپل اس میں جو FBR کا ہے، آپ نے کوئی بھی ٹیکس لگانا ہے، آپ نے کسی کے ریٹ میں انکریز کرنا ہے یا اس کو ڈکریز کرنا ہے، آپ باقاعدہ اس کا جو بجٹ پیش کیا جاتا ہے، کابینہ سے اس کی اپروول لی جاتی ہے، اس کے بعد آپ اس کو نافذ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر 300 ملین کے قریب جو سالانہ پیسے ہیں جس کو ریکور کرنے کے لیے ₹1 جو ہر انوائس کے اوپر لگایا گیا ہے، اس کی کوئی اپروول ہمیں ابھی تک نظر نہیں آئی کہ کسی فائنانس بل میں اس کی اپروول دی گئی ہو یا بعد میں کوئی کابینہ نے اس کی اپروول دی ہو۔ کیا FBR از خود سے اس کو لگا سکتا ہے، اور کیا یہ صرف ₹1 کی حد تک رہے گا، یا ہم نیکسٹ بجٹ میں یہ توقع کریں کہ حکومت کو جب اس انوائس کی مد میں سے پیسے آتے ہوئے نظر آنے شروع ہو جائیں تو انوائس کا جو ہے اس کو ₹2، ₹3، ₹4 یا ₹5 یا اس کو مزید بڑھا دیا جائے، کیونکہ اس میں لاجک یہ دی جائے گی کہ اگر ₹1 اگر ایک آدمی دیتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن حکومت کی کمائی میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا جس سے عوام کو ریلیف دینے میں مدد ملے گی۔ ہمارے لیے یہ لاجک دی جا سکتی ہے۔ ویورز، ہم آپ کو یہاں یہ بھی بتا دیں کہ فائنانس بل 2021 میں جو ATL میں جن لوگوں کے نام شامل نہیں ہیں، ان کو اگر وہ اپنے بجلی کا کنیکشن گھریلو کے لیے اپلائی کریں گے تو جو حضرات جن کا ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں نام شامل نہیں ہوگا
उनको घरेलू कनेक्शन का जो टैरिफ है उसके मुताबिक उनको कनेक्शन नहीं दिया जाएगा, बल्कि या उनको कमर्शियल कैटेगरी में या इंडस्ट्रियल कैटेगरी में उनका कनेक्शन का टैरिफ उनसे चार्ज किया जाएगा। तो ये भी मैं आपको बता दूं, वो तमाम हजरात जो अभी तक ATL में नहीं आए हैं, अगर वो वापडा में, ISCO में या किसी भी जो इलेक्ट्रिक जो कंपनी है उसमें वो कनेक्शन के लिए अप्लाई करेंगे तो ATL में जिनका नाम शामिल नहीं है उनको डोमेस्टिक टैरिफ पे अब कनेक्शन उनको नहीं लगा के दिया जाएगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। हमने सोचा हम आपको इसके बारे में बताएं कि जो एक नया टैक्स, ₹1 टैक्स, हमने $1 का आपने सुना था, 1 पाउंड फिश या $1 इस तरह सुना था, अब ये ₹1 टैक्स भी है। आप जब भी किसी रिटेल स्टोर पर जाएंगे, आप उसकी इनवॉइस चेक करेंगे तो आपको उस पर ये ₹1 चार्ज करते मिलेगा। ये ₹1 करते हुए हुकूमत आपसे सालाना तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 300 मिलियन से ज़ायद रुपए इकट्ठे करेगी। ये आवाम की किस खिदमत में इस्तेमाल होगा ये आने वाले वक्त में हमें पता चल जाएगा। आज तक के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आपके फ़ीडबैक का हमें इंतज़ार रहेगा। आप अपनी फ़ीडबैक से हमें ज़रूर आगाह किया करें, इससे हमें रहनुमाई मिलती है और मज़ीद बेहतरी के भी हमें इसमें मदद मिलती है। थैंक यू सो मच।